मूर्तियों की पूजा नहीं की जाती जूडाइज्म और इस्लाम में। और इसको सुनकर कुछ कंजर्वेटिव मुस्लिम्स, इनफैक्ट कुछ कंजर्वेटिव हिंदूज भी कहते हैं कि क्योंकि हिंदू लोग मूर्तियों की पूजा करते हैं इसलिए मुसलमानों के सामने हिंदूज काफिर हैं। कितनी सच्चाई है इस बात में? अगर आप गहराई से देखो तो हिंदू लोग एक्चुअली में मूर्तियों की पूजा नहीं करते हैं, बल्कि भगवान की पूजा करते हैं मूर्ति के थ्रू। ये वैसा ही हो गया जैसे कि आप अपने फादर को याद करते हो उनकी फोटो देखकर। फोटो के जरिए आप अपने पिता को याद कर रहे हो और उनको प्यार जता रहे हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप एक्चुअल पिता को भूलकर सिर्फ इस फिजिकल फोटो को ही प्यार जताने लग जाओ और याद करने लग जाओ। सिमिलरली हर हिंदू जानता है कि यहाँ पर मूर्ति के जरिए भगवान की पूजा करी जा रही है, एक्चुअली में उस फिजिकल मूर्ति की पूजा नहीं करी जा रही है। इस चीज का एक अच्छा जवाब आचार्य प्रशांत जी ने दिया था जब मैंने उनके साथ बात करी थी। मूर्ति जो है वो एक सफल प्रयोग रहा है, मूर्ति अमूर्त तक जाने का एक अच्छा साधन रही है। और जब मूर्ति पूजा की जाती है तो उसमें कभी नहीं कह दिया जाता कि मूर्ति सत्य है, उसमें यही कहा जाता है कि मूर्ति के माध्यम से मैं सत्य में प्रवेश करूंगा, साकार के माध्यम से मैं निराकार में प्रवेश करूंगा। अब क्रिश्चियंस भी दोस्तों इस चीज को गलत नहीं मानते। यही कारण है कि कई बड़े बड़े चर्चेज में आपको जीसस और मेरी की मूर्तियां मिलेंगी। कई पैसेजेस साइट किए जाते हैं उनके द्वारा इस चीज को साबित करने के लिए। जैसे कि देखिए हिब्रू बाइबल की किताब एक्सोडस के चैप्टर 20 में वर्स 4 और 5 यहां दिया गया है कि भगवान ने किसी भी दूसरी चीज की मूर्ति बनाने से मना किया है, उनके आगे झुकने से मना किया है। नोट करने वाली बात यह है कि भगवान की मूर्ति नहीं, किसी दूसरी चीज की मूर्ति के आगे झुकने से मना किया है। अब 5 चैप्टर आगे चलिए, चैप्टर 25 वर्स 17 to 22 में लिखा गया है भगवान प्रॉफिट मोसेस को खुद कमांड करते हैं कि एक प्योर गोल्ड की मर्सी सीट बनाए, उनके दोनों तरफ चेरब की मूर्ति बनाए। भगवान कहते हैं कि वो मोसेस से बात करेंगे इन स्टैच्यूज के बीच में से। ये इकलौता एग्जांपल नहीं है। एक और किताब हिब्रू बाइबल एज़ेकिएल चैप्टर 41 वर्स 25 टेंपल ऑफ जेरूसलम का डिस्क्रिप्शन पढ़िए। दरवाजों और दीवारों पर चेरब की और पाम ट्रीज की कार्विंग थी। तो देखकर ऐसा लगता नहीं है कि भगवान को कोई प्रॉब्लम है कि हम उनकी फोटोज यूज करें या उनकी मूर्तियां बनाएं, एज लॉन्ग एज उन चीजों का हम इस्तेमाल करें भगवान को वर्शिप करने के लिए, उन मूर्तियां या फोटोज को वर्शिप करने के लिए नहीं। कुरान आयत 448 को अक्सर कोट किया जाता है कि ये वो कोट है जो दिखाता है कि कैसे कुरान बिल्कुल ही मूर्तियों के अगेंस्ट है। यहाँ भी हम देखते हैं कि डू नॉट एसोसिएट पार्टनर्स विद गॉड, यानी भगवान के अलावा किसी और के भक्त मत बनो, किसी और की पूजा मत करो। यही सेंटिमेंट कुरान चैप्टर 31 आयत 13 में दिखता है कि केवल भगवान की पूजा करो। तो ये कहना कि सारे मुस्लिम सारे नॉन मुस्लिम्स को काफिर मानते हैं, ये एक बहुत ही गलत नोशन है। जो लोग नफरत फैलाना चाहते हैं उन लोगों के द्वारा ऐसी चीजें फैलाई जाती हैं। इस्लाम शब्द का मतलब ही होता है सबमिशन बिफोर द गॉड, भगवान के सामने झुकना, और मुस्लिम शब्द का मतलब होता है जो इंसान भगवान के सामने झुकता है। इसलिए एक लिबरल मुस्लिम के पर्सपेक्टिव से कोई भी इंसान जो किसी भी धर्म में मानता है वो एक मुस्लिम है, क्योंकि अपने धर्म में उसने भगवान को जो भी नाम दिया है वो उस भगवान की पूजा कर रहा है और भगवान के सामने झुक रहा है। उन्होंने ये कॉन्सेप्ट दिया उसके अंदर धरोव राठी ने कि इस्लाम में और क्रिश्चियनिटी में और जुडाइज्म में अल्लाह के सिवा किसी और हस्ती का बुत बनाना यह कुफ्र है, यह हराम है। हां, खुदा का अगर बुत बनाया जाए तो यह जायज है। और उन्होंने सूरत निसा की जो आयत नंबर 48 है और 116 इन्नल्लाह ला यगफिरु अन युशरक बिही व यगफिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, बेशक अल्लाह ताला इस गुनाह को तो क़यामत के दिन कभी मुआफ नहीं करेगा कि कोई शख्स शिर्क के साथ अल्लाह के हुजूर हाजिर हुआ, इसके सिवा हर गुनाह को मुआफ कर देगा जिसके लिए चाहेगा। तो इस शिर्क के गुनाह को उन्होंने रिलेट किया कि यह शिर्क सिर्फ वो लोग कर रहे हैं जो खुदा के अलावा किसी और हस्ती का बुत बनाते हैं। अगर कोई खुदा का बुत बनाए या खुदा के महबूब बंदों का कोई बुत बना लेता है और पीछे ध्यान अल्लाह ही की तरफ से है कि ये अल्लाह की तरफ ले जाने वाली चीजें हैं, तो उन्होंने इस्लाम के खाते में भी डाल दिया इसे कि ये इस्लाम में भी कोई कुफर नहीं है, नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। लेकिन उन्होंने कोई आयत कोट नहीं की इस हवाले से। उन्होंने जो टेम्पर्ड फॉर्म में किताबें हैं उनका हवाला दिया, खैर वो भी, उसको भी मैं ब्रीफ कर सकता हूं, उसे हम छोड़ते हैं, हम कुरान के ऊपर आते हैं। मेरे भाई, कुरान में तो बिल्कुल ऐसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। ये बिल्कुल कुरान के ऊपर, इस्लाम के ऊपर झूठ बांधना है कि इस्लाम में किसी किस्म की कोई बुत परस्ती की इजाजत मौजूद है, नॉट एट ऑल। अल्लाह का बुत बनाने की भी इजाजत नहीं, तो बाकी तो आप छोड़ ही दें। और वो मिसाल में कह रहे थे कि आपको कैथोलिक के जो चर्चेज हैं उनके अंदर आपको जीसस क्राइस्ट के मुजस्मे नजर आएंगे, और इस तरीके से बाज़-औक़ात लोग, उन्होंने तो खैर ये हरकत नहीं की है, शुक्र है उन्होंने अक्लमंदी का सबूत दिया कि वो खाना काबा को बुत से तशबीह देना। तो भाई, दुनिया में जितने बुत बने हुए हैं आपको उनकी आंखें नजर आती हैं, हाथ पांव नजर आते हैं, काबे में आपको कौन सी आंख नजर आ रही है, उसकी शक्ल कहां से किसी चेहरे से मिलती जुलती है? वो तो जस्ट एक कमरा है। अगर ये बुत होता मुसलमानों का तो मुसलमान जूतियों समेत इसके ऊपर चढ़ते हैं। साल में 2 दफा गिलाफे काबा चेंज होता है और दोनों दफा सऊदी हुकूमत के जो कारिंदे हैं इतने बड़े बड़े बूट पहने हुए उसके ऊपर चढ़ते हैं। ये उसे रिस्पेक्ट दे रहे होते हैं, जूतियों समेत ऊपर चढ़े होते हैं।
اور بالکل ٹھیک کرتے ہیں, جوتیوں سمیت ہی چڑھنا چاہیے تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ یہ ہمارا معبود نہیں ہے اور نہ یہ ہمارے معبود کی کوئی اس حوالے سے نشانی ہے کہ ہم اس کے آگے جھکتے ہیں. باقی کسی کو تفصیلات دیکھنی ہے نا کہ معبود کون سے بنائے ہوئے ہیں تو پی کے فلم دیکھ لیں. ہاں, تو وہ جو بت کے ساتھ ایسے تشبیہ دیتے ہیں بالکل غلط. کون اپنے بت کے اوپر اس طریقے سے چڑھتا ہے؟ وہ ہماری صرف ڈائریکشن ہے مسلمانوں میں یونٹی کے لیے. 2 یونٹی کے سمبل ہیں مسلمانوں کے, ایک عربک لینگویج کہ ہماری جتنی بھی عبادات ہیں وہ عربک کے اندر ہے, تاکہ کوئی چائنا کا مسلمان ہو یا رشیا کا مسلمان ہو یا کوئی امریکن مسلم ہو یا سب کانٹیننٹ کا مسلمان ہو, جب وہ جا کے کعبے میں کھڑا ہو یا دنیا میں کہیں بھی کھڑا ہو اور سورۃ الفاتحہ کی قرات شروع ہو تو اسے یہ نہ لگے کہ یہ جو آگے کھڑا ہے یہ کسی اور دین کا ماننے والا ہے اور میں کسی اور دین کا ماننے والا ہوں, یا یہ دین تو ایک ہے, یہ کسی اور جو ہے وہ نسل سے تعلق رکھنے والا ہے, کسی اور تہذیب سے تعلق رکھنے والا ہے. نہیں, وہ سب کے سب ایک جیسے لگتے ہیں. یہ اسلام کی یونٹی کے سمبل ہیں 2, عربک لینگویج اور قبلہ جو ہماری ڈائریکشن ہے, ہم اسے قبلہ کہتے ہیں. سورۃ البقرہ میں پارہ نمبر جو 2 ہے اس کے سٹارٹ کے 2 رکوع پورے کے پورے اسی کے اوپر آئے ہوئے. میں سلام پیش کرتا ہوں دھروو راٹھی کو کہ اس نے شکر الحمدللہ جو غلطی بڑے بڑے کرسچن فلاسفرز کرتے تھے مسلمانوں کے خلاف, وہ چونکہ بدنیتی کے اوپر کر رہے ہوتے تھے, یہ بندہ بدنیت نہیں تھا اس لیے اس نے یہ ذلیل حرکت نہیں کی ہے. اور کئی کرسچنز کے پادری, کئی ہندوؤں کے پنڈت وہ کعبے کو تشبیہ دیتے ہیں وہ اپنے بنائے ہوئے بتوں کے ساتھ. یہ حرکت اس نے نہیں اس پوری ویڈیو میں کی, اس کے اوپر میں ایسے سلوٹ کرتا ہوں. یہ انتہائی ذلیل حرکت ہے, جھوٹ باندھنا ہے مسلمانوں کے اوپر. مسلمان کسی قسم کی بھی بت پرستی کو جائز نہیں سمجھتے. اب رہ گیا جو مسلمان جا کے قبروں کے آگے جھکتے ہیں تو ان کی بھی اگر آپ اوریجنل تعلیمات پڑھیں تو ان کے اندر بھی ایسی کوئی بات موجود نہیں. یہ صرف جہالت کے اوپر مبنی ہے. کوئی بھی اس کی اجازت نہیں دیتا کہ آپ کسی مرے ہوئے بندے کی قبر پہ جا کے تو اسے سجدہ کرنا شروع کر دیں یا اس کے سامنے حد رکوع جھکنا شروع کر دیں. یہ بالکل اسلام کے اندر حرام ہے, اور اگر عبادت کی نیت سے ہوا تو یہ کفر و شرک ہے, سیدھی سی بات ہے. تو بت کا کوئی کانسیپٹ اسلام کے اندر موجود نہیں ہے. خدا کا بھی بت نہیں بنایا جا سکتا, کوئی اسٹیچو نہیں بنایا جا سکتا. لہٰذا وہ جو اس ویڈیو میں کہہ رہے تھے کہ جس طرح آپ اپنے باپ کی تصویر رکھتے ہیں نا, تو آپ اس تصویر کے پیچھے جو ہستی ہے اس سے اپنی عقیدت کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں, اس تصویر سے آپ کا لینا دینا کوئی نہیں ہوتا. اس طریقے سے انہوں نے کہا کہ یہ جو ہم بھگوان کا بت بناتے ہیں یا مختلف سٹیچو دنیا میں ایگزسٹ کرتے ہیں تو ان سٹیچوز کا مقصد بھگوان کی یاد تازہ کرنا ہوتا ہے, نہ کہ ان سٹیچوز کو ہم بھگوان سمجھتے ہیں. میرے بھائی آپ سٹیچوز بنا ہی نہیں سکتے. ڈاکٹر ذاکر نائک نے تو پوری ایک ویڈیو تفصیلی ریکارڈ کروائی, سملیرٹیز بٹوین ہندوازم اینڈ اسلام. اس میں انہوں نے ہندوؤں کی کتابوں سے بھی ثابت کیا ہے کہ وہاں بھی خدا کا کوئی سٹیچو بنانا, کوئی تصویر بنانا, کوئی بت بنانا, کوئی اس طرح کا سمبل بنانا حرام ہے. اور قرآن حکیم میں تو اللہ تعالیٰ نے ایک آیت میں واضح کر دیا, لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر. اللہ کی مثل کوئی شے ہے ہی نہیں ہے, اور وہی سننے والا اور دیکھنے والا ہے. جب اللہ تعالیٰ کی کوئی مثال بیان ہی نہیں ہو سکتی تو اس کا سٹیچو نہیں بنایا جا سکتا, ورنہ تو ہمارے پیغمبر خود بناتے. ہمارے پیغمبر نے تو جب فتح مکہ ہوئی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تصویریں بھی بنی ہوئی تھی کعبے کی دیوار کے اوپر. بعض مسلمان ریلیکٹنٹ ہوئے کہ ہم ان تصویروں کو کیسے مٹائیں, تو نبی علیہ السلام نے اپنے مبارک ہاتھوں سے مٹائیں وہ اپنے جد امجد کی تصویر. یہی وجہ ہے کہ ہمارے پروفٹ کی کوئی تصویر دنیا میں نہیں ہے. حالانکہ تصویریں اس وقت بھی بنائی جاتی تھیں, لیکن کسی نے جرت نہیں کی کہ ایک تصویر ہی بنا کے رکھ لیں. نہیں, کیونکہ بت پرستی اسی سے داخل ہوتی ہے. سورہ نوح کے اندر جو 4 بتوں کا ذکر آیا ہے نا, جو قوم نوح پوجا کرتی تھی, اور جب قوم نوح ان بتوں کو پوج رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام سے پہلے سے یہ بت پرستی کا سلسلہ شروع ہوا ہے. اور اس کی تفصیل قرآن میں تو نہیں آئی ہے, صرف بتوں کے نام آئے ہیں, لیکن صحیح بخاری کے اندر اس کی تفصیل موجود ہے کہ بیسیکلی
یہ حضرت نوح علیہ السلام سے پہلے ان کی قوم کے اندر اللہ کے نیک بندے ہوا کرتے تھے. ظاہر ہے کہ پہلے انسان اور پہلے پروفٹ حضرت آدم علیہ السلام ہے. یہ بھی اس میں انہوں نے کہا کہ جی حضرت آدم علیہ السلام کو مسلمان پیغمبر مانتے ہیں. جوز اور کرسچنز جو ہیں وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے سٹارٹ لیتے ہیں یا نوح علیہ السلام سے سٹارٹ لیتے ہیں. تو یہ کنسنسس حضرت آدم علیہ السلام ہی پہلے انسان ہیں اور وہ پہلے پیغمبر بھی ہیں. ان کی نسل ہی میں جب بت پرستی شروع ہوئی تو وہ ایسے شروع ہوئی, صحیح بخاری میں آتا ہے کہ کچھ نیک لوگ عبادت کیا کرتے تھے. ان کے مرنے کے بعد لوگوں نے کہا کہ ہم بھی اپنے اندر عبادت کا جذبہ پیدا کرنے کے لیے نا, جہاں پہ بیٹھ کے وہ عبادت کرتے تھے وہاں پہ انہوں نے وہ 5 نشانیاں پتھروں کے طور پر رکھ لی کہ ان کو دیکھ کے ہمارے اندر بھی موٹیویشن پیدا ہوگی. پھر آہستہ آہستہ وہ بت کی شکل اختیار کر گئے اور لوگوں نے انہی کو پوجنا شروع کر دیا, اور وہی کانسیپٹ کے پیچھے تو خدا ہی ہے. تو اس طریقے سے بت پرستی سٹارٹ ہوئی. آج بھی آپ کو جو لوگ جاہل لوگ ہیں وہ کہتے ہیں ہم مزارات کے اوپر اس لیے جاتے ہیں کہ تاکہ ہم وہاں جا کے ان نیک بندوں کو یاد کریں کہ انہوں نے کیسے اللہ کو خوش کیا تھا, تو پھر اس سے ہمیں موٹیویشن ملے گی. جی آپ کے بڑے بھی یہی کچھ کرتے تھے, انہوں نے بھی ایسے ہی سٹارٹ لیا تھا کہ یہاں اللہ کے نیک بندے. یہاں پہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں انہوں نے چلا کٹیا جی. سیم چیز بخاری کے اندر موجود ہے. ان 5 بتوں کا سلسلہ پھر شروع ہوا, اور قرآن حکیم اس حوالے سے اتنا سینسٹیو ہے بت پرستی کے حوالے سے کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الحج کی آیت نمبر 30 میں, چیپٹر نمبر یہ 22 ہے, فرمایا کہ بتوں کی گندگی سے بچو. اس سے گند کہا ہے, نجس غلاظت کہا ہے بتوں کی. پھر اللہ تعالیٰ نے سورہ الزمر کی آیت نمبر 3 میں کہا کہ یہ لوگ ان بتوں کی عبادت اس لیے کرتے ہیں کہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ کے نزدیک کر دیں گے, پیچھے اللہ ہی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اسے بھی کنڈیم کیا کہ یہ بالکل صراحتاً کفر ہے. اور سورہ یونس میں تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم وہ بات کر رہے ہو جو اللہ کے بھی علم میں نہیں ہے, زمین و آسمان میں, کہ اللہ نے کوئی اپنا نائب مقرر کیا اس حوالے سے کہ اس کے ذریعے تم اللہ تک پہنچو گے. اور پھر سورۃ الاعراف میں تو اللہ تعالیٰ نے جتنی تفصیل کے ساتھ اس کو ذکر کیا ہے, اللہ نے کہا کہ یہ جو تم نے بت بنائے ہوئے ہیں یہ تو تمہاری طرح اللہ کی مخلوق ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو مزید سمجھایا کہ کیا ان کے پاؤں ہیں جس سے یہ چلتے ہیں, کیا ان کے ہاتھ ہیں جن سے یہ پکڑتے ہیں. ہاتھ تو ہیں لیکن پکڑتے تو کوئی نہیں نا. باقی تفصیلات کے لیے پی کے فلم دیکھ لیں. کیا ان کی آنکھیں ہیں جس سے یہ دیکھتے ہیں, کیا ان کے کان ہیں جس سے یہ سنتے ہیں. اللہ نے ایک ایک عضو کا ذکر کیا اور انسانیت کو آر دلائی اس حوالے سے. وہ انسانیت جو شرک میں ڈوبی ہوئی ہے کہ تم ان سے بہتر ہو, کہ تم چل پھر سکتے ہو, پکڑ سکتے ہو, سن سکتے ہو, لیکن یہ وہ بت ہیں جن کے اندر یہ کچھ بھی نہیں ہے. اور پھر جو اس کو اپنے ایپیکس کے اوپر پہنچایا وہ ہمارے ابا جی نے پہنچایا, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے. وہ انشاءاللہ میں بعد میں اگلے پوائنٹس کے اندر ان کا ذکر کروں گا, چونکہ اس ویڈیو میں انہوں نے ان کا ذکر بھی کیا. تو اسلام میں کسی قسم کی کوئی قبر پرستی, بت پرستی کسی بھی حوالے سے نہیں ہے. اچھا, یہاں